Kamraz, Muhtaram Mukam, Muhtaram Sayyid, Atfar of Shahin Sir, Sheikh Hajdi, Haja Noor Mohanwani Sir, Yimzan, Tat Mochim, Sherkat Karnaka, Yor, Ahmad Shir, Dur Darazan Apo. Bari, Ilvi Kitab, Kursan, Erliman, Fajman, Tanishwaran, Hakwar Kadmiwani, Ahmad Shir, Ahmad آسن میموریل فاؤنڈیشن کی پانچویں فنکشن ہے یہ کتابوں کی رسم رو رہا میں تھی لیکن آج ہم خوش خط اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ ہم آج ایسے مفکر سکالر اور ایسے گریٹ ادیب کی دو کتابیں جو بالکل نایاب تھی ان کو ہم منظر عام پہ لا رہے ہیں دوبارہ چھاپ کر نئے سرے سے ترتیب دے کر تو ہمیں خوشی ہے کیونکہ یہ جو ہمارے سکالر تھے وہ کافی تنگ ہو گئے تھے کیونکہ یہ تو بالکل مارکیٹ میں کہیں بھی اویلیبل نہیں تھی اور ان کی ڈیمانڈ کو مدنظر رکھ کر آسن فاؤنڈیشن نے اپنی اولین فرصت میں اس کام کو ہاتھ میں لے کر آج یہ تقریب منعقد کرنے میں کتابیں آپ کے سامنے پیش کی اور ساتھ ہی ہمارا پروگرام ہی ہے یہ کہ آج تک ہم نے صرف ہماری اس تنظیم کو صرف 9 مہینے ہو گئے ہیں 9 مہینوں کے اندر ہم نے 5 رسم رورائی کے فنکشنز کی جس میں 9 کتابیں ریلیز کی گئی اور اس وقت ہمارا جو پروگرام ہے آگے جو پروگرام چل رہا ہے اس میں سے 5-6 کتابیں اور آ رہی ہیں انشاءاللہ 1-2 مہینے میں اور اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے بزرگان ہیں رائٹرز ہیں اور ہمارے اسلاف ہیں ان کا جو کوئی ادبی سرمایہ ہوگا وہ ہم سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ قومی امانت سمجھ کر ہم قوم کو سونپ دیں گے انشاءاللہ۔